وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إن صدق الله العظيم. محبت سے کہہ دے سبحان اللہ اور بلند آواز سے قرآن سننے کے بعد اگر سبحان اللہ کا اعلان کروایا جائے تو اچھا نہیں لگتا نا.
یہ تو وہ کتاب ہے کہ ہر لفظ پر سبحان اللہ کہا جائے. آج اس ادارے کا گولڈن جوبلی ہے. اس نے اپنے پورے وقت میں جو تعلیم دی ہے وہ قرآن کی تعلیم ہے. اور اگر ہم اتنے سالوں میں بھی نہ سمجھ سکیں کہ قرآن پڑھنے کے بعد کیا کہا جائے تو تھوڑا سا آج تو یہ پیغام لے کے جائیں گے یہاں سے انشاءاللہ کہ جب قرآن پڑھا جائے گا تو خاموش رہیں گے, لیکن جب قرآن پڑھ لیا جائے گا تب تو بلند آواز سے کیا کہیں گے, اور بلند آواز سے کہیں درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب ایک آواز ہو کے پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آسمان خان زمین خان زمانہ مہمان, آسمان خان زمین خان زمانہ مہمان, صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا, تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ ڈال, تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے کہہ دے یا رسول اللہ کہ خاک طیبہ خاک طیبہ خاک طیبہ خاک طیبہ میرے سینے سے لگا دی جائے, خاک طیبہ میرے سینے سے لگا دی جائے, ہاں بشارت مجھے جنت کی سنا دی جائے, ہاں بشارت مجھے جنت کی سنا دی جائے, محفل نعت پھر ایک بار سجا دی جائے, محفل نعت پھر ایک بار سجا دی جائے, قلب دشمن کی جلن اور بڑھا دی جائے, قلب دشمن کی جلن اور بڑھا دی جائے, قلب دشمن جلن اور بڑا دی جائے, ہوش آئے گا نا. واہ
واہ بھائی واہ. دنیا کی دواؤں سے مجھے ہوش آئے گا نا, دنیا کی دواؤں سے مجھے نالے سرکار, نالے سرکار دو عالم کی ہوا دے جائے, نالے سرکار دو عالم, نالے سرکار دو عالم, نالے سرکار دو عالم کی ہوا دے جائے. عشق در جرم ہے پھانسی کی سزا دو مجھ کو, در محبوب, در محبوب پہ لے کے یہ سزا سزا دے جائے. یا نبی سبحان اللہ, یا نبی مجھ کو بھی حاصل وہ غلامی شرف, میری نعتوں میں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ, کہ میری نعتوں مہک مکے کی گلیوں میں رچی وہی خوشبو, وہی خوشبو, وہی خوشبو مجھے ایک بار سونگا دے جائے, وہی خوشبو مجھے ایک بار سونگا دے جائے. ابن خطاب کو فاروق بنایا جس نے, بے شک حق ہے, ابن خطاب کو فاروق بنایا وہی تصویر میرے دل میں بیٹھا دے جائے, وہی تصویر میرے دل میں بیٹھا دے جائے. خاک طیبہ, خاک طیبہ, خاک
حشر کے روز میں آقا کی سناؤں ناتے رب کہے نظم کو فردوس میں جا دے جائے رب کہے نظم کو فردوس میں جا دے کہے نظم کو فردوس میں جا دے جائے خاک طیبہ خاک طیبہ خاک طیبہ میرے سینے سے لگا بشارت مجھے جنت کی سنا دی جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ بہترین اور خوبصورت کلام ملاحظہ فرما رہے تھے خاک طیبہ سینے سے لگا دی جائے اللہ کرے آپ کی عرض قبول ہو جائے اور اس کے صدقے میں رب قدیر ہمیں بار بار مدینے کی زیارت نصیب فرمائے محترم حضرات چونکہ مقررین کی فہرست ذرا لمبی ہے آپ دیکھیں اسی اسٹیج سے الحمدللہ تین مشہور و معروف مقررین اور خطیب سب سے پہلے خلیفہ حضور شیخ الاسلام حافظ و قاری مولانا ظہیر احمد مصباحی اشرفی ان کے بعد تشریف لائیں گے مکرانہ کی سرزمین سے تشریف لانے والے ہردل عزیز مقرر جناب مفتی شمس الدین صاحب قبلہ اور ان کے بعد نوجوان دلوں کی دھڑکن اولاد غوث اعظم سید امین القادری صاحب قبلہ وہ بھی تشریف لائیں گے اور ان کے بعد اس محفل کے آخری کڑی برکاتی دلہا آبروئے خاندان برکات خاندان برکات کے چشم و چراغ حضرت علامہ مولانا سید پروفیسر امین میاں برکاتی صاحب قبلہ مدظ اللہ العالی انشاءاللہ وہ بھی اس اسٹیج پر جلوہ گر ہوں گے چونکہ فہرست لمبی ہے اس لیے بلا تاخیر میں حضرت مولانا ظہیر مصباحی صاحب قبلہ کی بارگاہ میں ملتمس حضور والا تشریف لائیں اور اپنے خطاب نایاب سے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں آئیے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر سے کہتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت جو لوگ کھڑے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا برائے کرم تشریف رکھیں اور جو پیچھے بیٹھے میں ان سے بھی گزارش کروں گا برائے کرم آگے تشریف لے آئیں اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو آپ سے گزارش ہے آپ جو پیچھے بیٹھے ہیں برائے کرم آگے تشریف لے آئیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الذی جعل نبینا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا و الصلاۃ والسلام علی النبی حبیبہ المصطفی الذی ارسلہ بالحق والہدی و علی آلہ و اصحابہ اولی الصدق والصفا اما بعد
فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نظر اللہ عبدا سمع مقالتی فحفظها ووعاها وأداها رب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه صدق رسوله النبي الأمين المختار الكريم الرؤوف الرحيم انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقا دو جہاں حضور احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی غلامی کا ثبوت دیں اور جس طریقے سے میں پڑھاؤں میرے ساتھ مل کر با ادب با آواز بلند نذرانے محبت پیش کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کاملان شریعت پہ کامل درود، کاملان شریعت پہ کامل درود، حاملان طریقت پہ لاکھوں سلام. شافعی مالک احمد امام حنیف، شافعی مالک احمد امام حنیف، چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام. دوستان محترم، آج میں اور آپ دارالعلوم معین الاسلام کے وسیع صحن میں اور ان فلک بوس عمارتوں کے قدموں میں بیٹھ کر اس ادارے کے 50ویں دستار حفظ و فضیلت کے موقع پر خوشیوں میں شریک اجلاس ہے. دوستان محترم، میں پچھلے کئی دنوں سے اس بارے میں غور بھی کر رہا تھا اور اپنے آپ میں کئی بار کچھ سورتوں کو پڑھ کر علامہ نظامی صاحب علیہ الرحمہ کی روح کو میں نے ایصال ثواب بھی کیا. الہ آباد کا وہ مرد درویش جسے دنیا خطیب مشرق علامہ نظامی صاحب قبلہ کے نام سے جانتی ہیں، جنہوں نے اس ادارے کی بنیاد رکھی اور اس ادارے کا مشورہ اور پلان پیش کیا. آج 50 سال ہو گئے اس ادارے نے ایسے حفاظ اور علماء پیدا کیے کہ باضابطہ جو ہمارے اساتذہ ہیں، یعنی جو دارالعلوم کے اندر بنیادی حافظ قرآن بنانے والے بنے، جو اس ادارے سے فارغ ہوئے. اس ادارے کا احسان گجرات اور اہل گجرات پر بہت زیادہ ہے. ہم سب پر لازم ہے کہ ہم اس کی خوشیوں میں شریک بھی رہیں اور اس کے مستقبل کی ترقی میں شریک سفر بھی رہیں. اللہ کریم علامہ نظامی صاحب کو اور بالخصوص مرحوم حاجی ولی محمد گورجی صاحب، اللہ غری کے رحمت فرمائے انہیں، اور اللہ ان اعمال صالحہ کا نور انہیں قبر میں نصیب فرمائے. دوستان محترم، جس طرح سے آپ نے سنا ہے خطبہ کی ایک طویل فہرست ہے اور اختصار وقت بھی ملحوظ ہے، مگر میں دیکھتا ہوں محفل میں بھی علماء ہے کثیر تعداد میں، اسٹیج پر بھی. میں پڑھی ہوئی حدیث پاک کی روشنی میں سنجیدہ لب و لہجے میں شان امام اعظم ابو حنیفہ بتانا چاہتا ہوں. آپ دیکھیے
دو شعبان المعظم کی تاریخ ہم حنفیوں کے امام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال یعنی آپ کے عرس کی تاریخ ہیں، تو ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے امام کی سیرت اور عظمت و شان کو جانیں۔ بے شک آپ دیکھیے میرے آقا حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، نظر اللہ عبدا سمع مقالتی فحفظها ووعاها وأداها۔ سرکار فرماتے ہیں اللہ اس کو سرسبز و شاداب رکھے، اللہ اس کو تر و تازہ رکھے، اللہ اس کو دنیا اور آخرت میں خوشحال رکھے، جس نے میری حدیثوں کو سنا پھر اس کو دل میں بٹھایا، یاد کر لیا اور پھر اس حدیثوں کو میری امت تک پہنچا دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے اس فرمان کے ذریعہ اپنی امت کے محدثین کو دنیا اور آخرت میں سر سبز و شاداب، تر و تازہ اور خوشحال رہنے کی دعا عطا فرما رہے ہیں کہ جس نے میرا فرمان سنا، یاد رکھ کر کے میری امت تک پہنچایا، میرے اللہ تو اس کو تر و تازہ رکھنا، اسے خوشحال رکھنا۔ یہ دعا کرنے کے بعد سرکار فرماتے ہیں رب حامل فقہ غیر فقیہ، سرکار فرماتے ہیں کئی ایسے میرے حدیثوں کو روایت کرنے والے محدثین ہوں گے غیر فقیہ، جو محدث تو ہوں گے مگر فقیہ نہیں ہوں گے۔ وَرُبَّ حَامِلِ فِقْهٍ إِلَى مَنْ هُوَ أَفْقَهُ مِنْهُ، اور کئی حدیث کو روایت کرنے والے محدثین ایسے ہوں گے جو محدث بھی ہوں گے اور فقیہ بھی ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اور سرکار نے تیسرا درجہ فرمایا إِلَى مَنْ هُوَ أَفْقَهُ مِنْهُ، اور میری امت میں میری حدیثوں کو آگے پہنچانے والے کچھ ایسے بھی ہوں گے جو محدثین بھی ہوں گے، فقیہ بھی ہوں گے، بلکہ افقہ ہوں گے، فقیہ اعظم ہوں گے۔ اس حدیث کی روشنی میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے علم دین کے وابستگان کی تین صورتیں بیان کر دی۔ سرکار نے فرمایا کہ ایک گروہ تو میری حدیثوں کو بیان کرنے والا وہ ہوگا جو صرف محدث ہوگا، فقیہ نہیں ہوگا، اور دوسرا گروہ وہ ہوگا جو محدث بھی ہوگا اور فقیہ بھی ہوگا، اور تیسرا گروہ وہ ہوگا جو محدث بھی ہوگا اور افقہ یعنی فقیہوں کا بھی سردار ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محدثین کے یہ تینوں درجے بیان کیے اور سرکار نے فرمایا میرے اللہ تو ان تینوں کو ہی تر و تازہ رکھنا، ان تینوں کو ہی خوشحال رکھنا، ان تینوں کو ہی سرسبز و شاداب رکھنا۔ اب آپ کی توجہ ہو تو میں بہت اہم بات عرض کر رہا ہوں۔ نزہت القاری شرح صحیح البخاری میں حضرت علامہ شارح بخاری مفتی شریف الحق امجدی علی گر رحمہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ جو آپ نے تین قسمیں سنی حدیث کی، آپ سوچ سکتے ہیں عوامی طبقے میں سے جو ہیں کہ یہ محدث فقیہ اور افقہ کیا ہے، تو حضور شارح بخاری علی گر رحمہ ارشاد فرماتے ہیں محدث کا کام صرف صحت حدیث کو پرکھنا ہے، یعنی محدث کا کام صرف اس بات کو جانچنا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے۔ لیکن فقیہ کا کیا کام ہوتا ہے؟ شارح بخاری فرماتے ہیں لیکن فقیہ کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ صحت حدیث کو پرکھتا بھی ہے۔ میں علماء کی توجہ چاہتا ہوں اس پر۔ فقیہ کا کام صحت حدیث کو پرکھنا بھی ہوتا ہے اور اس کے بعد شارح کی منشا کو سمجھنا بھی ہوتا ہے،
اور شارع کی منشا کو سمجھ کر کے اس سے مسائل کا استخراج اور استنباط بھی ہوتا ہے۔ اور حضور شارع بخاری علی رما فرماتے ہیں ان دونوں کاموں میں کس قدر وسعت علم، ذہانت و فطانت کی ضرورت ہے، اس کا اندازہ صرف اسی کو ہوتا ہے جو علم فقہ سے وابستہ ہے۔ اب حضور شارع بخاری فرماتے ہیں اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ محدث ہونا یہ علم کی منزلوں میں پہلی منزل ہے، اور فقیہ ہونا یہ علم کی منزلوں میں سب سے آخری منزل ہے۔ محدث ہونا یہ دینی علوم کی پہلی منزل ہے، اور فقیہ ہونا دینی علوم کی آخری منزل ہے۔ فقیہ کو کیا کیا کام کرنے پڑتے ہیں؟ فقیہ صحت حدیث کو بھی پرکھتا ہے، شارع کی منشا کو بھی سمجھتا ہے۔ شارع کی منشا کب سمجھ میں آئے گی؟ اس حدیث میں اللہ اور اللہ کے رسول کی مراد کیا ہے، یہ فقیہ سمجھتا ہے۔ اور فقیہ کب سمجھتا ہے؟ جبکہ وہ لغت عرب اور لغت قریش پر کامل مہارت رکھتا ہے، اور پھر ایک حدیث کا مطلب نکالنے سے پہلے اس موضوع پر ساری حدیثوں کو اپنی نگاہ میں رکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس سے مسائل نکالنے کا ملکہ بھی رکھتا ہے، یعنی کون سی حدیث صحیح ہے، کون سی ضعیف ہے، کون سی منسوخ ہے، کون سی ناسخ ہے، کون سی متواتر ہے، کون سی مشہور ہے۔ فقیہ ان ساری باتوں کو جانتا ہے، اور پھر جا کر کے قرآن و سنت سے مسئلہ نکالتا ہے۔ اس لیے محدث ہونا یہ علم دین کی پہلی منزل ہے، اور فقیہ ہونا علم دین کی آخری منزل ہے۔ اب دیکھو ہمارے نبی نے جو تین درجے بتائے، محدث، صرف محدث، محدث اور فقیہ بھی ہو، محدث افقہ ہو، ان تینوں صورتوں میں میں اپنے امام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تمہیں بتانا چاہتا ہوں۔ توجہ سے سننا، محدثین اور ماہرین حدیث، علم حدیث کے ماہرین کے تین پانچ طبقے بتاتے ہیں۔ علم حدیث کو جو لوگ حاصل کرتے ہیں ان کے کل پانچ طبقے ہیں۔ محدثین کہتے ہیں پہلے طبقے کا نام ہے طالب الحدیث، یعنی یہ وہ بچہ جو حدیث کا علم طلب کر رہا ہے، یہ پہلا درجہ۔ دوسرا درجہ شیخ الحدیث، جو حدیث پڑھ کر کے پڑھا رہا ہے۔ تیسرا درجہ حافظ الحدیث، جسے ایک لاکھ حدیثیں سند اور متن کے ساتھ، اس حدیث کے راوی کتنے، راوی کب پیدا ہوا، کب جوان ہوا، بچپن میں کیسا تھا، جوانی میں کیسا تھا، بڑھاپے میں کیسا تھا، انتقال کس حال پر ہوا، ایک لاکھ حدیثیں اور اس کے راویوں کی زندگی کا ہر حال جس کے سینے میں موجود ہو اسے حافظ الحدیث کہتے ہیں۔ یہ علم حدیث کا تیسرا درجہ۔ اور چوتھا درجہ اللہ اکبر حجت الحدیث کا۔ حجت الحدیث کسے کہتے ہیں؟ جسے تین لاکھ حدیثیں سند و متن کے ساتھ زبانی یاد ہو۔ اور پانچواں اور آخری درجہ ہے حاکم الحدیث کا۔ چوتھا درجہ حجت الحدیث اور پانچواں درجہ حاکم الحدیث۔ حاکم الحدیث محدثین کی اصطلاح میں اسے کہتے ہیں کہ زبان رسالت سے نکلے ہوئے جتنے بھی کلمات ہیں، جتنی بھی حدیثیں ہیں، ہر حدیث اور ہر حدیث کی سند اور راویوں سب کا علم اس کے سینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ کل پانچ درجے ہیں۔ اب سرکار نے کہا نا کہ پہلا درجہ صرف محدثین کا، تو محدثین کے یہ پانچ درجے، لیکن اس کیٹیگری پر امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کیا ہے،
اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو صرف ایک حوالے سے میں آپ کو سمجھا دوں، بات سمجھ لیں آپ، وہ یہ ہے کہ امام اعظم کے ایک شاگرد کا نام ہے ابو عبد الرحمن المقری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے 900 حدیث امام اعظم سے سنی ہے، اور امام ابو عبد الرحمن المقری کے شاگرد کا نام ہے بشر بن موسیٰ، اور بشر بن موسیٰ کہتے ہیں کہ میرے استاد ابو عبد الرحمن المقری جب اپنے استاد امام اعظم ابو حنیفہ کی زبان سے سنی ہوئی حدیث ہمیں سناتے تو ہمیں یوں کہتے، حدثنا شہنشاہ، حدثنا شہنشاہ، حدثنا شہنشاہ، یعنی علم حدیث کے پانچ طبقے، کوئی طالب الحدیث، کوئی شیخ الحدیث، کوئی حجت الحدیث، کوئی حاکم الحدیث، کوئی حافظ الحدیث، مگر شہنشاہ کے حدیث یہ پانچوں طبقوں میں نہیں گئے۔ ابو عبد الرحمن المقری سے پوچھا گیا، ابو عبد الرحمن یہ آپ نے اپنے استاد کو نہ حافظ الحدیث کہا، نہ حجت الحدیث کہا، نہ آپ نے حاکم الحدیث کہا، بلکہ شہنشاہ کہا، اس کا مطلب کیا کہ کہا میرا استاد نرا حجت الحدیث میں نہیں تھا، نرا حاکم الحدیث میں نہیں تھا، میرا استاد ابو حنیفہ علم حدیث میں وہ مہارت رکھتا کہ جب علم حدیث پر کلام کرتا تو حدیث کے یہ پانچوں طبقے نیچے رہ جاتے، ابو حنیفہ کا مقام ان میں بھی شہنشاہ کا مقام نظر آتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آپ جانیں گے یہ ہے، یہ تو ایک بات ہے اس گوشے پر، ورنہ اس پر دسیوں باتیں ہیں۔ اب دوسرا گوشہ، رب حامل فقہ، دوسرا درجہ ان محدثین کا جو فقی ہیں، اور تیسرا درجہ ان محدثین کا جو افقہ ہے، جو صرف محدث ہوتا ہے وہ معنی کی طرف، لغت ڈکشنری کی طرف وہ توجہ نہیں رکھتا، وہ صرف حدیثوں کو بیان کرنے اور آگے پہنچانے پر توجہ دیتا ہے۔ اس لیے اللہ اکبر، توجہ سے سننا، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے استاد امام آمش کی درسگاہ میں بیٹھ کر کے حدیثیں پڑھتے تھے، حدیثیں سیکھتے تھے۔ ایک دن امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے استاد امام آمش کی درسگاہ میں بیٹھے ہوئے تھے، اور ایک بندہ آیا، اس نے 100 سوال کیے، حضرت ایک مسئلہ یہ ہے، ایک مسئلہ یہ، ایک مسئلہ، 100 مسئلے پوچھے۔ امام آمش نے کہا مجھے اس کا علم نہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ اس وقت سامنے بیٹھے ہوئے تھے، طالب علم تھے۔ امام اعظم نے کہا حضور اگر اجازت دے تو میں ان 100 مسئلوں کا جواب ابھی دے دیتا ہوں۔ تو کہا بیٹے دے دو۔ تو 100 مسئلوں کے جواب دیے تو استاذ امام آمش نے پوچھا بیٹا یہ 100 مسئلے تو تُو نے بتا دیے، مگر کس حدیث سے نکالے، اس کا ماخذ کیا، اس کا مرجع کیا، یہ مسئلے تُو نے کن حدیثوں سے نکالے۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ نے کیا کہا، سننا توجہ سے، میرے امام کہتے ہیں استاذ حضرت آپ نے فلا دن فلا وقت فلا حدیث مجھے بتائی تھی، اس سے یہ مسئلہ نکلا ہے، فلا دن فلا حدیث فلا راوی سے آپ نے سنائی تھی، اس سے یہ مسئلہ نکلا۔ کہ امام اعظم نے 100 مسئلوں کا جواب تو دیا، ایک ہی نشست میں 100 مسئلوں پر حدیثیں بھی بتا دی۔ سبحان اللہ، سبحان، جب 100 حدیثیں بتا دی تو استاذ نے کیا کہا پتا ہے، امام آمش نے حسبک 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 یا ابا حنیفہ، ابو حنیفہ بس ہو گیا، ابو حنیفہ بس ہو گیا، حد ما حدثت کبھی فی مئات یوم تو حدیثنی فی ساعت واحدہ، ابو حنیفہ مجھے تو 100 دن لگ گئے، تجھے یہ 100 حدیثیں سناتے سناتے
مگر تیری شان تو بڑی عجیب ہے، تو نے ایک ہی نشست میں وہ 100 حدیثیں مجھے سنا دی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور پھر اس وقت امام عامش نے کہا تھا، یا معاشر الفقہا انتم الاطباء ونحن السیادلا، اے فقہا کی جماعت، اب دیکھو محدث جب فقیہ ہوتا ہے اور محدث جب افقہ ہوتا ہے تو اس محدث کی شان کیا ہوتی ہے۔ امام عامش استاذ ہو کر اپنے شاگرد امام اعظم کے بارے میں کہتے ہیں، یا معاشر الفقہا، اے فقیوں کی جماعت، انتم الاطباء ونحن السیادلا، اے فقیہو، ہم تو دکان پر بیٹھ کر صرف اسٹور والے، دوائی بیچنے والے، مگر ابو حنیفہ تم تو فقیہ ہو، تمہارے پاس تو دوائی بھی ہے اور نبض پکڑ کر بیماری کو چیک کرنے کا ملکہ بھی موجود ہے۔ انت اخذت ایها الرجل بكلا الطرفين، ابو حنیفہ تو تو وہ مرد ہے جس کے ایک طرف تو علم حدیث ہے اور دوسری طرف علم فقہ کا سرمایہ بھی موجود ہے۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت مفتی شمس الدین صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد والي واصحابي وبارك وسلم۔ اہل سنت و جماعت کے نامور خطیب حضرت علامہ مفتی محمد شمس الدین صاحب قبلہ قادری تشریف فرما ہے اور ان کا خطاب بھی ہمیں سماعت کرنا ہے۔ میں اگر آپ کی توجہ ہو تو میں اس پر ایک دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ توجہ ہے آپ کی؟ سن رہے ہیں؟ دھیان سے سنیے۔ نیرا محدث اور محدث فقیہ اور افقہ کون ہوتا ہے؟ اللہ اکبر۔ ایک محدث ایسے تھے کہ جب بھی وہ استنجا کرتے، پیشاب پانی کرتے تو فوراً وتر کی نماز پڑھتے۔ جی، ان سے پوچھا گیا کہ آپ ہر وقت جب پیشاب پانی سے فارغ ہوتے تو آپ وتر پڑھتے؟ کا حدیث میں ہے، من استنجا فلیوتر، کہ جو استنجا کرے وہ وتر کرے۔ تو انہیں بتایا گیا، وہ صرف محدث تھے، قابل احترام ہے، ان سے کہا گیا کہ یہاں استنجا کرنے کے ساتھ وتر کا جو حکم ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ استنجا میں ڈھیلے استعمال کریں تو وتر یعنی تاک عدد استعمال کریں، 3, 5, 7، وتر کی نماز کا حکم نہیں ہے۔ تو جو صرف محدث سے فقیہ نہیں ہے وہ یوں الجھ جاتے ہیں۔ اور ایک بات میں آپ کو عرض کروں کہ اصل میں مسئلہ وہاں پھنستا ہے کہ جب وہابی غیر مقلد یہ ساری باتیں مانتے نہیں ہیں تو پھر انہیں سمجھانے کے لیے میں ایک بات یہ بتاتا ہوں کہ ایک دوست، اس کا مخلص دوست تھا، اس نے دیکھا کہ سامنے والا بندہ اس کے دوست کو مار رہا ہے، پیٹ رہا ہے، تو جیسے ہی دیکھا کہ میرے مخلص دوست کو مار رہا ہے تو اس نے جا کر اپنے دوست کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیے۔ دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیے تو دشمن نے تو خوب مارا اس کے دوست کو، اور مار کے بھاگ گیا تو اس نے ہاتھ چھوڑے۔ تو اس نے کہا کہ یار، تو تو عجیب دوست ہے، تو میرا دوست ہے اور میرے ہی ہاتھ پکڑ لیے، اس سے پٹوا دیا مجھے۔ کہا میں نے تو وہی کیا جو شیخ سعدی نے کہا۔ کہا کیا کہا؟ کہا شیخ سعدی نے کہا، دوست آن باشد کہ دست دوست گیرت، در ماندگی و پریشان حالی۔ کہ شیخ سعدی نے یہ کہا کہ سچا دوست وہ ہوتا ہے کہ پریشانی اور مصیبت میں اپنے دوست کا ہاتھ پکڑ لے۔ تو میں نے سمجھا کہ اس سے بڑی مصیبت کیا ہے، تو میں نے آپ کے ہاتھ پکڑ لی۔ تو اس نے کہا کہ یہاں ہاتھ پکڑنے کا مطلب ہے دستگیری کرنا، مدد کرنا۔ کہا ہم مطلب نہیں جانتے، ہم ظاہری لفظوں سے چلتے ہیں۔ تو یہی کچھ غیر مقلدین کا معاملہ ہے۔ ایک غیر مقلد نماز پڑھا تھا، خوب ہل ہل کے، اس کو کہا گیا کہ بھئی نماز میں اتنا ہل کیوں رہا ہے؟ کہا حضور نے فرمایا، کان یخفف الصلاۃ۔ اب اس کو عربی تو پڑھنا آتا نہیں، جی اب گجرات میں تو صرف گجراتی ترجمے لے کے گھوم رہے، تو اردو میں لکھا ہوا تھا کہ حضور ہلکی نماز پڑھتے تھے، یخفف کا ترجمہ ہلکی نماز پڑھتے تھے، یہ لکھا تھا۔ تو اس نے سمجھا کہ ہل کے نماز پڑھتے تھے۔
تو ساتھیوں صرف حدیثیں پڑھنے سے کام نہیں چلتا جب تک کہ بندہ فقہ کا علم حاصل نہ کرے اور ابو حنیفہ دنیا اسلام کا وہ چمکتا ہوا فقیہ اعظم ہے جس کے بارے میں وقت کا مجتہد مطلق امام شافعی بھی پکار اٹھا کہ الناس عیال فی الفقہ لابی حنیفہ، کہ قیامت تک جتنے بھی فقیہ پیدا ہوں گے وہ ٹکڑے کھائیں گے ابو حنیفہ کے دسترخوان سے، وہ ابو حنیفہ ہے۔ امام اعظم وہ ہے جن کے بارے میں امام شافعی کہتے ہیں جس نے ابو حنیفہ کی کتابوں کو پڑھا نہیں وہ فقیہ ہی نہیں بن سکتا ہے۔ خوش قسمت اہل سنت و جماعت حنفی حضرات جن کے ہاتھوں میں اللہ نے ایسے امام کا ہاتھ عطا کیا ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں آنے والے ان سینکڑوں مسلمانوں سے ہم جشن خواجہ بھی منائیں، جشن غوث بھی منائیں، مگر یاد رکھنا خواجہ سے بھی افضل امام اعظم ہے، غوث اعظم سے بھی افضل امام اعظم ہے۔ تو پھر امام اعظم کو یاد رکھو۔ آج رافضیت کا فتنہ فقہ جعفری کو لے کر کے اہل سنت میں گھسنا چاہتا ہے، ایسے وقت میں فقیہان اہل سنت پر، علماء اہل سنت پر، عوام اہل سنت پر یہ لازم ہے کہ ابو حنیفہ کا جشن صرف دو شعبان کو نہ منائے، ابو حنیفہ کا جشن پورا سال منائے، پورا سال ان کی فقہ کو جانے، ان کی تحقیقات کو پڑھے۔ تاکہ ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے جب طلاق کا مسئلہ اٹھا تو جگہ جگہ طلاق پر کانفرنس ہو رہی ہے۔ میں کہتا ہوں مسئلے اٹھنے کے بعد کانفرنس ہوتی ہے، اگر اس سے پہلے 10% بھی محنت طلاق پر کر لی ہوتی تو یہ مسئلے ہی نہیں اٹھتے۔ یہ مسئلے اٹھے اس سے پہلے فقہ ابو حنیفہ پر کلام کرو اور فقہ امام اعظم ابو حنیفہ لوگوں کو سمجھاؤ۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آنے امام اعظم ابو حنیفہ، آپ ملاحظہ فرما رہے تھے اور کیوں نہ ہو کہ ہمارے امام جو ٹھہرے، ایسا امام اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا ہے کہ جس نے کسی مور پر ہمیں تنہا نہیں چھوڑا اور پیاسا بھی نہیں چھوڑا، ایسا امام اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا۔ بلکہ میں آپ کو بتاؤں وقت کا امام شافعی، امام شافعی بھی کہتے ہیں کہ جب مجھے کسی مسئلے میں دقت ہوتی ہے تو پھر میں ان کے مزار اقدس پر پہنچ کر اپنے رب کی بارگاہ میں 2 رکعت نماز ادا کرتا ہوں، ان کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں، میرا رب میرے مسئلے کو حل فرما دیتا ہے۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ کی شان، اور اللہ رب العزت نے وہ امام ہمیں عطا فرمایا۔ تو آج ہمارے لیے ضروری ہے ہم جگہ جگہ ان کے نام کے کانفرنس کریں، ان پر کلام کریں، ان کی گفتگو کو سمجھیں اور لوگوں کو سمجھائیں، تاکہ یہ غیر مقلدیت بھی جو آج ہمارے ہاں ایک فتنہ اٹھا ہے ان کی وجہ سے اور جو سر اٹھا رہے ہیں وہ بھی خاموش ہو جائیں، اور جگہ جگہ فقہ امام اعظم ابو حنیفہ یہ جگہ جگہ یہ گھر کر جائیں اور ہماری نسلوں میں بھی امام اعظم کی محبت پیدا ہو جائے۔ محترم حضرات، اب آئیے میں نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے دعوت دوں۔ حافظ قاری ریاض الدین صاحب قبلہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گنگنا کر ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، قاری ریاض الدین صاحب قبلہ اشرفی مبلغ سنی دعوت اسلامی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اٹھا دو پردہ
دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں سے نقاب میں ہے زمانہ تاریخ وہ رہا گئے کہ میں غیر کب سے نقاب میں گئے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں اگر آپ سب مل کر کے پڑھ لیں گے تو اور لطف آئے گا انشاءاللہ پڑھیں گے انشاءاللہ مل کے پڑھ لیں اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور بہری حجاب میں زمانہ تاریخ غور لگے زمانہ تاریخ غور لگے کہ میں غیر کب سے نقاب میں نقاب میں ہے کریم اپنے کرم کا صدقہ لئیم میں بے قدر کو نہ شرما تو اور رضا سے حساب لے رضا سے حساب لینا تور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں گئے تور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں گئے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں گئے زمانہ تاریخ غور لگے کہ میں غیر کب سے نقاب میں کہ پھر کے گلی گلی تباہ پھر کے گلی گلی تباہ پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر سب کی کھائے کیوں پھر کے گلی گلی تباہ پھر کے گلی گلی
کرے سب کی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا رخصت قافلہ کا شور رخصت قافلہ غش سے ہمیں اٹھائے کیوں سوتے ہیں ان کے سائے میں سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں جانے گا عشق مصطفیٰ جانے گا عشق مصطفیٰ جانے گا عشق مصطفیٰ روز فضول کرے خدا جس کو وہ درد کا جس کو وہ درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں جس کو وہ درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں جس کو وہ درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں اب تو نہ روک اب تو نہ روکے عادت سگ بگڑ گئی اب تو نہ روکے عادت سگ بگڑ گئی میرے کریم پہلے میرے کریم پہلے لقمہ خوش رہے گل سے اندلیب کہہ دو سبحان اللہ خوش رہے گل سے اندلیب خار حرم مجھے نصیب میری بلا بھی ذکر پر میری بلا بھی ذکر پر جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں ہے تو رضا نیرا ستم ہے تو رضا نیرا ستم جرم پہ کر لے جائے غم کوئی بجائے سوز غم کوئی بجائے سوز غم سازے طرب بجائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں السلام علیکم
سبحان اللہ سبحان اللہ پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائے کیوں دل کو جو عقل کے عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں. وہ یا امام اہل سنت ہمیں ایک عقیدہ دے رہے ہیں کہ کل بھی ان کے ٹکڑوں پر پلتے تھے اور آج بھی ان کے ٹکڑوں پر پلتے ہیں, اور اللہ کرے ہمیں ان کی سرزمین نصیب ہو جائیں. رب قدیر ہمیں بار بار مدینہ نصیب فرما دے, اس لیے کہ ان کے دربار سے کل بھی ملتا تھا اور آج بھی ملتا ہے. جو کچھ جس نے مانگا مصطفیٰ کریم نے اسے ضرور عطا فرمایا, اور ہماری بگڑی جو بنی ہے وہ انہی کے دربار سے بنی ہے. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے, ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے, عکس دل گنبد خضرا کو بنا رکھا ہے. اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جیسے کہ آپ نے بھی سنا ہوگا کہ اب وہاں پر کیوں مانگے, وہ زندہ ہی نہیں ہے, معاذ اللہ مردہ ہے. تو شاعر انہیں سمجھاتا ہے کہ ذرا سمجھو کہ ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے, عکس دل گنبد خضرا کو بنا رکھا ہے, اور کفر ہے گر تو کہے مردہ میرے آقا کو, کفر ہے گر تو کہے مردہ میرے آقا کو. ارے وہ تو زندہ ہے فقط پردہ گرا رکھا ہے, وہ تو زندہ ہے فقط پردہ گرا رکھا ہے. بہترین کلام آپ ملاحظہ فرما رہے تھے, اور امام اہل سنت ہمیں ایک عقیدہ دے رہے تھے, مانگنا ہے تو ان کے وسیلے سے مانگو, ان کے دربار سے مانگو. وہ کل بھی دیتے تھے, وہ آج بھی دیتے ہیں, اور انشاءاللہ دیتے رہیں گے. اب آئیے میں نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ایک بہترین مقرر کو آپ کے سامنے پیش کروں. اس سے پہلے ایک اعلان ملاحظہ فرمائے. الحمدللہ 1111 روپیہ ایک عالمہ فاضلہ جو یہاں سے فارغ ہو رہی ہیں انہوں نے دارال علوم معین الاسلام تھام میں الحمدللہ ہدیتن پیش کیا ہے. اللہ رب العزت ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے, اور اللہ رب العزت دارین کی سعادتوں سے انہیں مالا مال فرمائے. اب آئیے میں ایک بہترین مقرر بہترین خطیب مکرانہ کی سرزمین سے تشریف لانے والے ہمارے اردل عزیز مہمان جناب مفتی شمس الدین صاحب قبلہ, میں حضرت کی بارگاہ میں بسد ادب و احترام ملتمس ہوں. حضور والا اپنے خطاب نایاب سے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں. اس سے پیشتر کہ حضرت آغاز فرمائیں, نعروں کی گنج میں حضرت کا استقبال کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, دارال علوم معین الاسلام, دارال علوم معین الاسلام, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ہلو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ باسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. حضرات مکرم, پہلی بار آپ کے اس علاقے میں دار العلوم معین الاسلام کے جشن 50 سالہ کے پربہار موقع پہ اللہ نے حاضری کا موقع عطا فرمایا. پوسٹر دیکھ کے احساس ہوا کہ یہ 50واں سالانہ جلسہ دستار فضیلت ہے, جس کو باضابطہ ایک ہائی لائٹ کیا گیا ہے گولڈن جوبلی کے نام سے. اسے دیکھتے ہوئے جب سے میں آیا ہوں عصر کی نماز کے بعد سے لے کر کے اب تک میں نرکشن کر رہا تھا, آپ کے مجمع کو دیکھ کر کے مجھے اتر پردیش, بہار, ویسٹ بنگال, اڑیسہ کا مجمع یاد آتا ہے.
जैसे लोग मेला नहीं देखने जाते हैं, इधर चाट खा रहे होते हैं, उधर मूंगफली खा रहे होते हैं, उधर आइसक्रीम उड़ा रहे होते हैं। ये कंडीशन आपकी मैं देख रहा हूं, कोई उधर बैठा हुआ है, कोई उधर बैठा हुआ है, किसी नेता का फंक्शन नहीं है। 50 साल बहुत होते हैं किसी सोई ही कौम को जगाने के लिए, बहुत होते 50 साल। जागता सिर्फ वो नहीं है जो मुर्दा होता है, सोए हुए शख्स को जगाना मुमकिन होता है, मुर्दों को जगाया नहीं जाता है। लेकिन 50 साल हो गए इस इदारे को कायम हुए और आपका ये बेतरतीबाना अंदाज मुझे देखकर वो यूपी बिहार और झारखंड और उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के लोगों का हाल बयान करने का जी चाहा तो मैंने ये जुमला अर्ज कर दिया। बड़ी खुशी हुई मुझे ये पढ़ करके कि यहाँ जामिया आयशा सिद्दीका भी चलता है, जहां तक पर कौम की बच्चियां इल्मे दीन मुस्तफा के जेवर से अपने आपको आरास्ता फरमाती हैं। जब मैंने दारुल उलूम मोइनुल इस्लाम और जामिया आयशा के तलबा और तालिबात का कंपेयर किया कि इस 50 साल के अंदर ज्यादा कितने लोग फैजयाब हुए हैं, मर्दों में ज्यादा फैजयाब हुए हैं या औरतों में ज्यादा, तो लड़कियों को तो डबल तौर पर हमने महसूस किया कि लड़कों से डबल इन्होंने एहसास किया है और बेदार मकजी का सबूत दिया है और इनकी तादाद लड़कों से दुगनी है इल्मे दीन मुस्तफा हासिल करने के। हजरत क़िबला हाफिज सिराज साहब की मेरी शायद ये तीसरी मुलाकात या दूसरी मुलाकात है, हमारे राजस्थान के रेतीले मैदान में मुलाकात हमारी इनकी हुई थी, बाड़मेर के इलाके में, जहां सिर्फ रेत ही रेत है, चारों तरफ से रेत होती है, और वहां पर तशरीफ लाए थे हमारे फजल भाई बेडोली वाले, हम क़िबला हाफिज सिराज साहब, और फिर उन्होंने मुझे दावत दी, मैं आपकी दावत पे यहाँ हाजिर आया। वैसे मदरसा देख के मुझे बड़ी खुशी हुई। उमूमन हम अहले सुन्नत जमात के इदारों का हाल ये है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानमती ने कुंबा जोड़ा, लेकिन बड़ा अच्छा मदरसा दिखा मुझे, खूबसूरत लगा, गंदगी भी बहुत कम दिखाई पड़ी। वैसे देखा ये जाता है मदारिस अरबिया का हाल इतना बुरा है, ऐसा लगता है यहाँ भेड़ बकरियां और गाय माता बांधी जाती है। लेकिन यहाँ ठीक है हजरत, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। पान पूड़ी बीड़ी सिगरेट खा खा करके ऐसे الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم غوث اعظم بمنی بے سرو ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرم تست منی عینی راہ خدا جو خدا بینو خدا دا مدد بگیردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکستہ رات و پشتی بحق کے خواجہ عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی
منبر پر رونق افروز آبروے خاندان برکات سرمایہ اہل سنت حضور تاج المشائخ سیدی سندی آقائی و مولائی حضور سید امین میاں صاحب قبلہ مد ذلہ العالی زیب سجادہ آستان عالیہ مہریرہ مطہرہ برادر بزرگ حضرت علامہ مفتی شمس الدین صاحب قبلہ رضوی مد ذلہ العالی و ذوی الاحترام ذوی الاحتشام باصفا علماء کرام حاضرین محفل السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد مندان ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کی سروت شہر یار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت شب اسرا کے دولہا نوشے بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاح لا مکان وجہ کن فکان در اللہ المقنون سر اللہ المخزون عالم ما کانا و ما یکون آب و گل انبیاء جان و دل اصفیا مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصہ کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواح نافدہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں بلند آواز سے پڑھنے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم دن لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں رزق خدا کھایا کیا فرمان حق ٹالا کیا شکر کرم ترس سزا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہو گیا روز جزا ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہو گیا روز جزا دی ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ہے بلبل رنگی رضا یا طوطی نغمہ سرا ہے بلبل رنگی رضا یا طوطی نغمہ سرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں آج کی یہ محفل دار العلوم اہل سنت معین الاسلام کی سالانہ محفل ہے اور پچاس سالہ جشن ہے جس میں ہم اور آپ شریک ہیں اور سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا محدث بریلوی رحمت اللہ علیہ کے پیر خانے کے صاحب سجادہ ہمارے اور آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں بہت زیادہ وقت اب نہیں ہے کہ بہت تفصیلی گفتگو ہو میں بہت مختصر میں اپنی گفتگو کو انشاءاللہ مکمل کروں گا اور ہم سب خانوادہ برکاتیہ کے چشم و چراغ حضور سیدی سرکار امین ملت مد ذلہ العالی کے فیوز و برکات سے انشاءاللہ ان کے ملفوظات حسنہ سے اپنے قلوب کو منور و مجلہ کریں گے جس آیہ کریمہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے متعلق مجھے حق کہنے اور آپ تمامی خواتین و حضرات کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک ہمہ ہمی کا ماحول
माहौल है। इस वक्त तो पूरी दुनिया के अंदर एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी से परेशान है, उस्ताद शागिर्द से, शागिर्द उस्ताद से, भाई छोटा भाई बड़े भाई से, बड़ा भाई छोटे भाई से, एक भाई दूसरे भाई का हक अदा नहीं कर रहा है, एक शौहर अपनी बीवी का हक अदा नहीं कर रहा है, एक उस्ताद अपने शागिर्द का हक अदा नहीं कर रहा है, एक पड़ोसी अपने दूसरे पड़ोसी का हक अदा नहीं कर रहा है, रिश्वत का माहौल है, अल्लाह अकबर, सूद आम हो चुका है, जिना के अड्डे आबाद हो रहे हैं, शराबखोरी आम हो रही है, अल्लाह अकबर, हालत ये है कि अब लोग मौत को बेच रहे हैं, मौत को खरीद रहे हैं, और हालत ये है कि पूरी दुनिया से अमन सुकून गारत होता जा रहा है, सुकून के मुतलाशी इंसान सुकून सुकून के लिए आवाज लगा रहे हैं, कोई कहता है ये करो तो दुनिया एतदाल पर आ जाएगी, कोई कहता है ये करो तो दुनिया के अंदर अमन सुकून हो जाएगा, एक भाई दूसरे भाई का हक क्यों अदा नहीं कर रहा है, चचा भतीजे का हक अदा क्यों नहीं कर रहा है, भतीजा चचा का एहतराम क्यों नहीं कर रहा है, माँ बाप की हक तल्फियां क्यों हो रही है, इन सारी चीजों को अगर आप देखेंगे तो अलग अलग मुफक्किरीन अलग अलग गुफ्तगू करते हुए नजर आते हैं, लेकिन अगर इस्लाम की तालीमात की रोशनी के अंदर हम इन बातों का जायजा ले तो पता चलता है इन सारी चीजों की एक ही वजह है कि लोगों के दिल अल्लाह की खशियत से खाली हो चुके हैं, अल्लाह के खौफ से खाली हो चुके हैं, उसकी वजह यह है जब दिलों से अल्लाह का खौफ निकल जाता है, जब दिलों से खशियत रब्बानी निकल जाती है, अल्लाह की बारगाह में जवाबदेही का तसव्वुर जब दिलों से निकल जाता है तो फिर इंसान कारोबार में धोखा देते हुए नजर आता है, कारोबार में झूठ बोलते हुए नजर आता है, नाप तौल में कमी करते हुए नजर आता है, उसके नाम के साथ चाहे जितनी डिग्रियां हो लेकिन अगर दिल में खशियत रब्बानी नहीं तो वो लोगों को धोखा ही देगा, लोगों के साथ फरेब ही करेगा, इसलिए कि एक चीज है जिसे खशियत रब्बानी कहते हैं, अल्लाह का खौफ कहते हैं, रब की बारगाह में खड़े होने का तसव्वुर कहते हैं, अल्लाह की बारगाह में जवाब देने का तसव्वुर कहते हैं, ये हर गुनाह से इंसान को रोक लेता है, जब दिल में अल्लाह का खौफ पैदा होता है तो इंसान जिना के अड्डों को आबाद करने की बजाय खुदा खाने को आबाद करता है, उसके कदम गुनाहों के अड्डों की तरफ बढ़ने की बजाय उसके कदम अल्लाह की इबादत की तरफ बढ़ते हैं, वो किसी पे जुल्म और ज्यादती करने की बजाय इन हाथों से जो कुदरत ने उसे हाथ अता किए हैं इन हाथों से जुल्म करने की बजाय वो लोगों की मदद करते हुए नजर आता है। बात इतनी है अगर दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए तो इंसान अपनी आंखों को आवारा नहीं करता बल्कि उसकी आंखें झुक जाती है, इसलिए कि उसकी निगाहों में ये तसव्वुर रहता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इन आंखों के मुतालिक सवाल करेगा, इन कानों के मुतालिक सवाल करेगा, बात क्या है, दिलों से अल्लाह की खशियत निकल गई और खशियत निकलने की वजह क्या है, अल्लाह अकबर, इसलिए कि अल्लाह से डरता कौन है, अल्लाह का खौफ किसके दिल में होता है, तो कुरान कहता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिही उलमा, कि बेशक अल्लाह के बंदों में अल्लाह से वही डरते हैं जो इल्म वाले हैं। पता चला खशियत रब्बानी अहले इल्म के दिल में पैदा होती है, इल्म वालों के दिल में पैदा होती है, जब दिलों में खशियत रब्बानी पैदा करना चाहो तो इल्म की तरफ पेश कदमी करो, इल्म की तरफ आगे बढ़ो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, बहुत तवील गुफ्तगू न करते हुए सिर्फ ये बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, इल्म की वजह से दिल में अल्लाह का खौफ पैदा होता है, अल्लाह की खशियत पैदा होती है, ये वो इल्म नहीं अल्लाह अकबर जिसको लोग हासिल करते हैं, ये वो इल्म है जिसको मुसलमान हासिल करते हैं। कोई इल्म बुरा नहीं है लेकिन सारे उलूम से पहले इंसान इल्म दीन हासिल करे, उसकी वजह ये है कि जब उसे कुरान का इल्म होगा, उसे हदीस रसूल का इल्म होगा, और कुरान और हदीस के इल्म के बाद इंसान डॉक्टर बनेगा तो फिर वो किडनी चोरी नहीं करेगा। इंसान अल्लाह पर अगर हदीस रसूल पढ़ने के बाद वकील बनेगा तो फिर वो कातिल को अल्लाह पर आजाद कराने की फिक्र करने की बजाय वो कातिल को सजा दिलवाने की कोशिश
کوشش کرے گا، اس لیے کہ جب وہ کسی قاتل کی حمایت کے لیے زبان کھولنا چاہے گا تو اس کو قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں کھڑا ہونا یاد آئے گا، تو وہ کسی پہ ظلم کرنے کی بجائے وہ مظلوم کا ساتھی بننے کی کوشش کرے گا۔ آج بڑی بڑی ڈگری والے لوگوں پہ ظلم اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے پاس دنیا کا علم تو موجود ہے لیکن ان کے پاس قرآن و سنت کا علم موجود نہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ آج قوم کی فکر یہ ہو گئی، مولانا آخر قرآن حدیث پڑھا کر کے ملنا کیا ہے؟ اس لیے کہ اگر ہم قرآن حدیث پڑھاتے ہیں تو اسے 5,000 کی نوکری ملے گی، وہ امامت کرے گا، کسی مدرسے میں پڑھائے گا تو 5-10,000 روپے کمائے گا۔ یہ بڑی بودی فکر ہے، یہ فکری زوال ہے۔ یاد رکھنا قوموں کو زوال اس وقت تک نہیں آتا جب تک کہ قوموں کی فکر کو زوال نہیں آتا۔ ہماری فکر کو زوال آ گیا ہے۔ کون کہتا ہے کہ تعلیم دین کی دلانے کے بعد مسجد کی امامت ضروری ہے، مدرسے میں پڑھانا ضروری ہے؟ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے دینی تعلیم کے حصول کے بعد ہم تجارت کی منڈی میں ایسے ہی کھڑے ہو جیسے صدیق اکبر کھڑے تھے، جیسے فاروق اعظم کھڑے تھے، جیسے امام اعظم کھڑے تھے، جیسے غوث اعظم کھڑے تھے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، غوث پاک کہتے ہیں میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور ان کی تجارت کا مال اس وقت دنیا کے کئی ممالک میں فروخت ہوتا تھا، اور بتا دیا کہ جھوٹ بول کر ترقی نہیں ہوتی بلکہ سچ بول کر کے ترقی ہوتی ہے۔ آج کا تاجر کہتا ہے مولانا جھوٹ بولے بغیر کام کیسے چلے گا، یہ مومن کی فکر نہیں ہے۔ دراصل جھوٹ بول کے کام بولے بغیر کام کیسے چلے گا؟ تم اس لیے بول رہے ہو کہ تمہارے پاس قرآن و سنت کا علم نہیں ہے، قرآن و حدیث کا علم نہیں ہے۔ آج کے صرف دو تین باتیں عرض کروں میرے آقا کے دیوانوں، اگر اللہ کا خوف علم دین کی برکت سے نصیب ہو جائے، پڑوسی بھی امن میں، ماں باپ بھی امن میں، تجارت کی منڈی بھی امن میں۔ دیکھو آج ہم تجارت کے لیے بیٹھتے ہیں، داڑھی لمبی، سروں پہ ٹوپیاں، کرتے پیجامے ایک سے ایک، لیکن اگر کوئی تجارت کا مال بیچنے کے لیے آئے ہم دیکھتے ہیں بھولا بھالا ہے، لوٹنے کا اچھا موقع ہے، یہی کرتے ہیں۔ آؤ ایک بھولی بھالی بڑھیا حالات کی ماری میرے امام، امام الائمہ، سراج الامہ، کاشف الغمہ سیدنا نعمان بن ثابت کی بارگاہ میں آئی، آنے کے بعد کپڑے کا تھان رکھا، نعمان یہ تھان بیچنا ہے۔ امام نے پوچھا کتنے میں بیچو گی؟ کہا 100 درہم میں۔ امام نے فرمایا اس کی قیمت 100 نہیں ہے، اور بڑھاؤ، دنیا کے ہر تاجر کو آپ نے رقم گھٹاتے دیکھا ہوگا، لیکن جسے مصطفیٰ جان رحمت کی حدیث پہنچی وہ گھٹا نہیں رہا ہے بلکہ بڑھا کر کے بتا رہا ہے، اور بتا رہا ہے کہ دینی تاجر کے اندر اور دنیاوی تاجر کے اندر فرق کیا ہے۔ مجھے کسی مذہب کا ایسا تاجر دکھا دو، 1,000 صدیوں کے اندر دکھا دو، اللہ اکبر، برسوں میں دکھا دو، صدیوں میں دکھا دو، 1,000 سالوں میں دکھا دو، جس نے کسی آنے والے بیچنے والے کے مال کی قیمت بڑھائی ہو، اگر کسی نے قیمت بڑھائی ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کے غلام نے بڑھائی ہے، اور بتا دیا ہے کہ ہم مسجد کے صرف نمازی نہیں ہے، جیسے مسجد میں عبادت کرنا، جیسے مسجد میں سجدہ کرنا یہ عبادت ہے، ویسے بازار میں سچ بولنے کو بھی ہم عبادت تصور کرتے ہیں، کسی کی خیر خواہی کو بھی عبادت تصور کرتے ہیں۔ اس بڑھیا نے کہا کہ 100 نہیں تو 200 لے لو، امام نے فرمایا یہ بھی کم ہے، اور بڑھاؤ، اس نے کہا 300، امام نے کہا یہ بھی کم ہے اور بڑھاؤ، کہا 400، امام نے فرمایا یہ بھی کم ہے۔ بڑھیا سٹپٹا گئی، میرے بڑھاپے کا مذاق اڑاتے ہو، اس لیے کہ اس نے ایسا تاجر تو کہیں دیکھا ہی نہیں۔ یہ ہے خوف خدا رکھنے والے تاجر کا عمل۔ 400 درہم قیمت لگائی، کہ یہ بھی کم ہے،
बुढ़िया ने कहा, आप मेरे सब मजाक तो नहीं कर रहे, आपको खरीदना नहीं है, आप कीमती बढ़ाते जा रहे हैं। इमाम ने उसको 500 दिरहम दिए और उससे खरीद लिया। इमाम ने खरीद लिया। एक बुढ़िया इमाम के पास आई, एक कपड़ा उसको पसंद आया। इमाम आजम अबू हनीफा से उसने कहा, ये कपड़ा जितने में आपको पड़ा है उतने में मुझे दे दो। हमारे यहाँ ताजिरों के पास जब जाते पूछने के लिए तो कहते हैं मुझे इतने में ही पड़ा है, हालांकि कोई ताजिर जितने में पड़ा उतने में देता नहीं है, झूठ बोलते हैं। आपसे किसने पूछा था कि इतने में पड़ा है? आप कह देते इतने में मुझे नहीं जमता, ठीक है कोई बात नहीं। याद रखना, नमाजियों को सजदे की बुनियाद पर नबियों के साथ जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा, मगर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो ताजिर सच बोल कर तिजारत करता है उसे अंबिया और सिद्दीकीन के साथ जन्नत में दाखिल किया जाएगा। आप ये कहना छोड़ दो कि हम दुनियादार हैं, इसलिए कि अगर आप सच बोलकर तिजारत करते हैं तो आप भी दीनदार हैं। हमारे यहां बाजार की तिजारत में और मस्जिद के सजदे में सवाब के एतबार से फर्क नहीं है, इसलिए कि अगर कोई दिखावे के लिए सजदा करे तो वो मस्जिद में आकर भी दुनियादार है, और जो खशियत इलाही के साथ तिजारत करे वो तिजारत करके भी दीनदार है, इसलिए कि दुनिया खुदा को भूलने का नाम है और दीन खुदा को याद करने का नाम है। अगर आप मस्जिद में खुदा को भूल गए तो मस्जिद में बैठकर भी दुनियादार हो, और बाजार में खुदा को याद रखा तो तिजारत की मंडी में भी आप दीनदार हो। खुदा को याद रखना दीनदारी है। बुढ़िया कह रही है, कपड़ा आपको जितने में पड़ा आप उतने में दे दे। इमाम ने फरमाया, फिर 4 दिन हम दे दो, 4 दिन हम दे दो, उठा ले जाओ थान। उस दौर में 4 दिन हम में कपड़े का थान नहीं मिलता था। उसने कहा, आप मेरे साथ मजाक क्यों कर रहे हैं, 4 दिन हम में कोई कपड़े का थान मिलता है? देखो इमाम आजम का जवाब। इमाम आजम फरमाते हैं कि दरअसल मुझे ये इतने में ही पड़ा है, क्योंकि तुमने जो कह दिया कि जितने में पड़ा उतने में दे दो, तो मैंने 2 थान एक साथ खरीदे थे, मैंने 2 थान एक साथ खरीदे थे, और एक थान मैंने इतनी बड़ी कीमत में बेच दिया कि जो मेरी खरीद की कीमत थी उससे 4 दिरहम कम में मैं इसकी जोड़ी का एक थान बेच चुका हूं। इसका मतलब ये थान मुझे सिर्फ 4 दिरहम का पड़ा, इसलिए तुम इसको 4 दिरहम में लेकर जाओ। ये बात आपको कहीं नजर आएगी, ये बात वही नजर आएगी जहां दिल में अल्लाह की खशियत हो। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अत्तक्वा हां होना। और इमाम आजम इतने बड़े ताजिर थे कि यहां तक के लिखने वालों ने लिखा है, उनके शागिर्दों ने कहा, साहेब खैरातुल एहसान फरमाते हैं कि इमाम आजम इतनी महंगी खुशबू इस्तेमाल करते थे उस दौर में कि इमाम बाद में पहुंचते थे पहले उनकी खुशबू पहुंच जाती थी। बाज बुजुर्गों ने यहां तक लिखा कि जो चादर इमाम अपने गले में डालते थे वो चादर की कीमत भी बहुत ज्यादा हुआ करती थी, कीमती लिबास कीमती सवारियां इस्तेमाल फरमाते थे। हजरत इमाम अबू यूसुफ कहते, मेरे उस्ताद ने 40 साल तक मेरे और मेरे घर के सारे अखराजात पूरे फरमाए। इतनी इतनी दौलत अल्लाह ने दे रखी थी। आप बताएं, लोग कहते हैं मौलाना परेशान है, क्यों परेशान है? अल्लाह के साथ बगावत करके परेशान है। अगर अल्लाह की खशियत के साथ तिजारत करो अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें खूब नवाजेगा। लेकिन बस बात इतनी है कि हमारे दिलों में वो खशियत न रही, इसलिए बाजार से भी बरकत उठ गई, पड़ोस भी परेशान, सारे लोग परेशान। याद रखें, लेकिन ये अल्लाह की खशियत सिर्फ इसलिए दिलों में पैदा हो सकती है जब हमारे पास इल्म आए। मगर याद रखना, हर इल्म दिल का टाइटल भी इंसान के दिल में अल्लाह की खशियत पैदा नहीं कर सकता। जहां पर इश्क रसूल के साथ इल्म दिन आया जाए वहीं पर दिलों में खुशियत पैदा होती है। अगर कोई ऐसा मदरसा है जहां पर इल्मे दीन तो सिखाया जाता है मगर नबी की बेअदबी और तौहीन सिखाई जाती है, तो ऐसा इल्म आपको कुफर की तरफ ले जाएगा, कभी दीन की तरफ नहीं ला सकता। इसीलिए किसी कहने वाले ने कहा है, इल्म इंसान को इंसान बना देता है, इल्म बेमाया को सुल्तान बना देता है, इल्म अल्लाह जिसे दे उसे ईमान भी दे।
ورنہ یہ وہ ہے جو شیطان بنا دیتا ہے۔ اس عنوان پر بہت سی باتیں کی جا سکتی تھی لیکن چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے اور ہمارے درمیان اس خانقاہ کا چشم چراغ موجود ہے، سنیوں تھام کے سنیوں اپنے مقدر پہ ناز کرو۔ آپ جانتے ہیں آج آپ کی بستی میں کون آیا ہے؟ جس بستی میں جھولی پھیلا کر کبھی امام احمد رضا گئے تھے، جس بستی میں جھولی پھیلا کر کبھی تاج الفول مولانا عبدالقادر بدایدونی گئے تھے، جس بستی میں عین الحق عبد المجید گئے تھے، جس بستی میں سیف النائل مسلول گئے تھے، جس بستی میں حضور اشرفی میاں اللہ اکبر وہ کہ چوچے مقدسہ کا عظیم بدل جلیل جس کے گھر کی خانقاہ تقریباً صدیوں پرانی ہے، اللہ اللہ وہ حضور شیخ المشائخ اشرفی میاں بھی خلافت و اجازت کے لیے ماہرہ مطہرہ تک کا سفر طے کرتے ہیں۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، عوام سے خراج لینا آسان ہے، ماہرہ کی خانقاہ وہ خانقاہ ہے جس نے عوام سے نہیں اپنے زمانے کے بڑے بڑے مقتدر علماء سے خراج وصول کیا ہے۔ یہ وہی خانقاہ مارا رہا ہے جہاں پر 14ویں صدی کا مجدد چلتا ہے تو ننگے پیر چل کر کے بتاتا ہے کہ ماہرہ مطہرہ کی عظمت کیا ہے، ماہرہ کا مقام کیا ہے۔ ہاں ہاں قصیدہ نور کا آغاز مصطفیٰ جان رحمت کے نام سے کیا جاتا ہے مگر اس کا اختتام ماہرہ کے سجادہ نشین کے نام پر ہوتا ہے۔ اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے، ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا۔ یہ وہی ماہرہ کے خاندان کے چشم چراغ آبروے خانقاہ ہے ماہرہ، اللہ اکبر، یہ وہ خانقاہ ہے جس کے ایک گنبد کے نیچے سات قطب آرام فرما رہے ہیں، سات قطب جس کے گنبد کے نیچے آرام کر رہے ہیں۔ آپ ان کی زیارت کر لو۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا گدی نشین چینج ہوتا ہے لیکن مسند تبدیل نہیں ہوتی۔ سرکار امین ملت ہمارے مرشد اجازت اس گدی پر چلوگر ہے جس گدی پر کبھی صاحب البرکات بیٹھتے تھے، کبھی اچھے میاں بیٹھتے تھے، کبھی اعلی حضرت کے پیر و مرشد سرکار آل رسول احمدی، وہ ماہرہ مطہرہ کی خانقاہ کے صاحب سجادہ آج ہمارے درمیان موجود ہے۔ ہم کتنے خوش نصیب ہیں۔ ہاں یہ وہ خانقاہ ہے، اللہ اکبر۔ میں تو بہت چھوٹا سا طالب علم ہوں، عام طور پر اکثر ایسا ہوا ہے کہ کبھی سادات کی عزت و عظمت دیکھ کر کچھ لوگ یوں ہی سید بن گئے، لیکن لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جو نسب تبدیل کرے نہ اس کا فرض قبول ہے نہ اس کا نفل قبول ہے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ تبدیل کرنے والوں کی وجہ سے اصل سادات پر بھی لوگ مشکوک ہو گئے۔ ایک مرتبہ سرکار حمزہ عینی، حضور سرکار حمزہ عینی جسے شیر قادریت کہا جائے، حضور غوث العظم دستگیر کے ایسے عاشق تھے، یہ مشہور جو کلام پڑھا جاتا ہے غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے قبلہ دی مددے کعبہ امام مددے، دنیا بھر کے قادری اس کو پڑھتے ہیں، یہ انہی کا لکھا ہوا ہے۔ سرکار حمزہ عینی، ایک بار کسی نے کوئی بات کر دی جس سے اشارہ ہوتا تھا کہ آپ سادات ہیں تو کیا صحیح النسب سادات ہیں، یا دل میں یوں ہی خیال آیا کہ ماہرہ کا سید کیا صحیح النسب سید ہے، یہی دل میں خیال آیا آنے کے بعد جیسے ہی مسجد برکاتیہ کا زینہ چڑھتے ہیں تو مسجد کے صحن میں کیا دیکھا کہ مولا کائنات بھی جلوگر ہے اور بی بی زہرہ پاک بھی جلوگر ہے، سیدوں کی دادی سیدہ فاطمہ بھی ہے اور سید السادات سیدوں کے باپ مولا علی بھی موجود ہیں، اور دونوں کہتے ہیں حمزہ یہ خیال دل میں کیسا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم ہماری اولاد ہو۔ یہ ماہرہ کا خانواد ہے، یہ ماہرہ کا خانواد ہے، یہ وہ خانواد ہے۔ میں نے اپنے بزرگوں سے یہ بات سنی، اور ایک بات آپ کو بتاؤں، اس خاندان کے اندر کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ولایت نہ رہی،
اس خاندان کے اندر کبھی ایسا نہ ہوا کہ ولایت نہ رہی ہو. یہ خاندان زید شہید امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت زید شہید, یہ وہ خاندان ہے زیدی خاندان. اور آپ جانتے ہیں حضرت زید بڑے بڑوں کو خاطر میں نہیں لاتے تھے, دشمنوں کو بھی اعتراف تھا کہ فاطمہ کے دودھ میں بڑی تاثیر ہے اور علی کے خون میں بڑی تاثیر ہے. ایک مرتبہ حضرت زید شہید نے بادشاہ کی بہرا روی دیکھی, یہ جس خاندان اصل اس کی حضرت زید شہید کا نام ہے جہاں سے مہاریرہ کے سادات کا شجرہ ملتا ہے, حضرت بندہ نواز گیسو دراز بھی اسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, یہ بھی زیدی سادات ہیں. تو حضرت سرکار زید شہید نے سوچا کہ بادشاہ کی بے راروی بڑھ گئی ہے, تو آپ نے اپنے بڑے بھائی حضرت امام محمد باقر سے کہا کہ میں تو اسے کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو سیادت کے حوالے سے یا خاندان نبوت کے حوالے سے مت جانا, کوئی تاجر بن کر کے تاجر کے نام سے جانا اور بادشاہ سے مقابلہ کرنا, ہو سکتا ہے کچھ سختیوں میں کمی ہو جائے گی, کچھ کمی ہو جائے گی. آپ نکلے لشکر لے کر, بادشاہ نماز پڑھا رہا تھا اور کچھ اس میں بڑی غلطیاں بھی کر رہا تھا, آپ نے اس کا بازو پکڑ کر اس کو پیچھے کیا. حضرت زید شہید نے آگے تشریف لے گئے اور جب آگے گئے تو نماز پڑھائی, نماز کے وقت اس نے کچھ حرکت نہیں کی اس لیے کہ نماز کا اس نے بھی تھوڑا لحاظ کیا. جب نماز پوری ہو گئی تو ماننے والوں نے حضرت زید کو نکال دیا, جلدی جاؤ ورنہ تکلیف پہنچائیں گے آپ کو. ماننے والوں نے نکال دیا, آپ نکل تو گئے. بادشاہ نے بہت غصے سے کہا کون تھا یہ بے ادب جس نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے مسلح سے پیچھے کیا. تو اس وقت لوگوں نے کہا کوئی تاجر تھا, گمنام تاجر, پتا نہیں کہاں سے آیا تھا, اس نے آپ کے ساتھ یہ کی ہے. دشمن تھا مگر دشمن کو بھی کیا اعتراف ہے خاندان نبوت کا. اس نے کہا یہ جرات کوئی نیلا تاجر نہیں کر سکتا, یہ جرات اگر کوئی کر سکتا ہے تو وہ کر سکتا ہے جس کو علی کا خون اور فاطمہ کا دودھ نصیب ہوگا. یہ کام کوئی سید ہی کر سکتا ہے, کوئی غیر سید میں اتنی جرات نہیں ہو سکتا. اور جب تحقیق کی گئی تو حضرت زید شہید آپ کو بڑی اذیت بھی دی گئی. اور پھر حضور قبلہ سرکار امین ملت کے والد بزرگوار, ہم نے اپنے بزرگوں سے جو سنا ہے وہ آپ کو عرض کرتا ہوں, بات ختم کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ شارع بخاری حضرت علامہ مفتی شریف الاقمجدی رحمت اللہ علیہ, شارع بخاری کا نام آپ نے بار بار سنا ہو, سرکار شارع بخاری علیہ رحمہ مہریرہ شریف خوب جاتے تھے, بلکہ حضور احسن العلماء انہیں اپنا مفتی کہہ کر کے بلاتے تھے. بڑی شفقتیں ہیں مہریرہ میں, بڑا پیار ہے, بڑی محبت ہے, اور وہاں نہ امیر اور غریب میں کوئی تفریق آپ نہیں دیکھیں گے. جب تک میں مہریرہ شریف نہیں گیا تھا تب تک مجھے نہیں پتا تھا, لیکن پہلی بار مہریرہ شریف کے عرس میں گیا تو میں نے دیکھا کہ پیران اعظم مریدین سے پوچھتے ہیں کہ کھانا کھایا کہ نہیں, وہاں کوئی امیر اور غریب میں, یعنی اگر خانقاہی نظام آپ کو مکمل دیکھنا ہے تو مہریرہ شریف آئی. دیکھیے ہم سوچتے تھے کہ اعلی حضرت جیسا نقاد 108 علوم و فنون کا ماہر اگر کہیں اپنے آپ کو بیچتا ہے تو کچھ تو دیکھا ہوگا, تو کیا دیکھا تھا؟ اللہ اکبر, وہ امام اہل سنت جس کی نظر میں کوئی جچتا نہیں تھا, اگر اپنے آپ کو بیچنے کے لیے گئے تھے تو یقیناً کچھ تو دیکھا ہوگا, کیا دیکھا وہ تو اعلی حضرت ہی بتا سکتے ہیں. لیکن حضور شارع بخاری علیہ رحمہ مہریرہ شریف پہنچے تو حضور سید العلماء حضرت کے تایا بڑے ابا سے سرکار شارع بخاری نے کہا کہ حضرت زیارت کرنا چاہتا ہوں, زیارت کرا دیں. تو حضور سید العلماء نے اپنے چھوٹے بھائی حضور احسن العلماء حضور قبلہ کے والد بزرگوار سے کہا کہ آپ جا کر زیارت کرا دیں. مفتی صاحب پیچھے چلے, حضرت آگے چلے. حضرت نے درگاہ شریف کا دروازہ کھول کے فرمایا لو مفتی صاحب زیارت کر لو. جیسی کا لو مفتی صاحب زیارت کر لو, مفتی صاحب بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے. جب ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت جب حضور احسن العلماء نے فرمایا تھا کہ لو مفتی صاحب زیارت کر لو تو آپ بے ہوش کیوں ہو گئے؟ فرمایا کہ جیسے حضور احسن العلماء نے کہا تھا لو مفتی صاحب زیارت کر لو تو میں نے دیکھا مزارات نہیں ہے بلکہ مزارات بشکل تخت ہے اور اس پر صاحب مزار جلوگر ہیں.
تو میں نے ان کی زیارتیں میں کہ میں تاب کیسے لا سکتا تھا، بے ہوش ہو کے زمین پہ آ گیا۔ یہ ابھی بہت دنوں نہیں بلکہ گویا کہ کل کی ہی بات ہے، بہت دن نہیں بیتے، ماضی قریب کی بات ہے۔ تو آپ بتائیں کہ جب احسن العلماء شارع بخاری کو اتنا کچھ دکھا سکتے ہیں تو آل رسول احمدی نے اعلی حضرت کو کیا کیا دکھایا ہوگا، سرکار نوری میاں نے حضور مفتی اعظم ان کو کیسے نوازا ہوگا۔ یہ اسی خاندان کے چشم و چراغ ہے۔ میں مشورہ کے طور پہ واللہ تاللہ باللہ نہ اس خانقاہ کا وطیرہ ہے ایجنٹ بنانا، نہ ہم لوگوں کی طبیعت ہے چاپلوسی کرنا، اس لیے کہ میدان محشر کا تصور ہمارے پیش نظر ہے کہ اگر مبالغہ آرائی کی گئی تو قیامت کے دن زبان آنکھ کی کیچی سے کاٹی جائے گی، لیکن اگر سچائی ہے تو تحدیث نعمت کے لیے اس کا اظہار بھی ہونا چاہیے۔ میں مشورہ دیتا ہوں آپ کو کہ اگر اب تک آپ کسی سچے پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر بیعت نہیں ہوئے ہیں تو سلسلہ قادریہ میں، غوث پاک کے سلسلے میں، اس شیخ کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کے غوث پاک کی نسبتیں حاصل کرنے کا شرف حاصل کر لیں۔ خواتین موجود ہیں وہ بھی یہ کر سکتی ہیں، اور یہ مشورہ صرف اس لیے دے رہا ہوں کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اپنے دینی بھائی کو اللہ کی رضا کے لیے اچھا مشورہ دینا یہ 40 حج کے ثواب کے برابر ہے۔ تو میں سوچتا ہوں کہ یار کیوں نہ ایسے لوگ جو ایمان لوٹیں اور یہ کہیں کہ تمہیں نماز کی کیا ضرورت ہے، ہم تمہیں بچا لیں گے۔ معاذ اللہ ایسے بدبختوں سے بچانے کے لیے ایسے سچے پیروں کی تو ضرورت ہوگی نا، تو آپ ایسوں کے ہاتھ میں ہاتھ دے سکتے ہیں۔ اور پھر یہاں دین کے ساتھ دنیا بھی ہے، کبھی علی گڑھ جائیے تو جا کر کے دیکھیے، کبھی وہ علی گڑھ جو جس کا نام سن کر دیندار لوگ کبھی بچک جاتے تھے، بے قرار ہو جاتے تھے۔ یقیناً کام کرنے والے نے بڑا کام کیا، کاش کے عقیدے کی سچائی کے ساتھ کیا ہوتا تو بات ہی کچھ اور ہوتی، لیکن میں اس کی طرف کوئی گفتگو نہیں کرنا چاہتا۔ مگر علی گڑھ کا حال یہ ہو گیا تھا کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سننے کو کان ترستے تھے، مگر ہماری خانقاہ محررہ مطہرہ جن کے ہم خانہ زاد غلام ہیں، جب حضور سرکار امین ملت بحثیت خطیب نہیں، بحثیت مسجد کے امام نہیں، بلکہ بحثیت جو وہ پروفیسر ایک یونیورسٹی کے ملازم کی حیثیت سے وہاں پہنچتے ہیں، تو وہاں بھی اپنے نانا جان کے پرچم کو یوں بلند کرتے ہیں کہ آج 100 سے زائد اہل سنت و جماعت کی مسجد وہاں پر مسجد وہاں پر موجود ہے، اور فجر کی نماز کے بعد مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کی آواز آج وہاں بھی سنائی دے رہی ہے۔ بلکہ پچھلے دنوں حضور قبلہ سیدی سرکار امین ملت نے کرم فرمایا، حضرت نے جو ہے وہ فقیر قادری کو جو ہے وہ حکم فرمایا کہ میں بھی علی گڑھ حاضر ہوں، پہلی مرتبہ گیا تھا علی گڑھ، تو وہاں یونیورسٹی کے کیمپس میں جو ہے پروگرام منعقد کیا گیا، بلا مبالغہ جو ہے وہ سینکڑوں کی تعداد میں طلبہ موجود تھے، اور کوئی ایسی چیز وہاں نہیں ہوئی کہ مسلک کو چھپا کر کوئی بات کی گئی ہو، اور یہ سارا سہرا اگر کسی کے سر بنتا ہے تو برکاتی دولہا کے سر بنتا ہے۔ کہ بھائیو اپنی مجلسوں کے اندر اور اپنے ان شہروں کے اندر جہاں سنیت جو ہے وہ سرسبز ہے وہاں پر مسلک کی بات کرنا آسان ہے، لیکن علی گڑھ جیسے علاقے میں جہاں پر کبھی لوگ سنیت کا نام لینے ڈرتے ہوں وہاں مسلک کا پرچم بلند کرنا یہ ماہرہ کے شہزادے ہی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ان آقاؤں کا جو ہے وہ سایہ ہم پہ دراز فرمائے۔ لیکن بات جو میں کہنے چلا تھا وہ یہ ہے کہ علی گڑھ میں مسلم یونیورسٹی تھی، مگر اب آپ علی گڑھ جائیں تو گویا کہ اس کا ایک عکس آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں صحیح عقیدے کے ساتھ البرکات کی شکل میں آپ کو ملے گا۔ اللہ اکبر دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے عمارتوں کا ایک شہر قائم کر دیا گیا ہے، اور دین کے ساتھ دنیا اور دنیا کے ساتھ دین آپ کو ساتھ ساتھ ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی حضور سیدی سرکار امین ملت اور جملہ شہزادگان کا سایہ ہم پہ دراز سے دراز تر فرمائے۔ میں ناظم صاحب سے معذرت چاہتے ہوئے اگر ان کی حق تلفی نہ ہو تو بغیر کسی تاخیر کے مائک جو ہے وہ حضرت کے سپرد کرتا ہوں اور اے شعر پڑھتا ہوں جس کو امام اہل سنت نے ماہرہ کے آقاؤں کا چہرہ دیکھ کر کے پڑھا تھا کہ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا،
کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے. تو آئیے اس شعر کے ساتھ ہم قبلہ حضور سیدی سرکار امین ملت کو کی بارگاہ میں ہم کیا دعوت دیں, ہماری حیثیت کیا, ادب کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ سیدی سرکار مائک اپنے جو ہے وہ حوالے قبول فرمائیں اور ہم غلاموں کو اپنے ملفوظات حسنہ سے مستفیض فرمائیں. اگر آپ ہاتھ اٹھا کر کے نعرہ لگا دیں تو میں سمجھوں گا کہ آپ شاید بیدار ہیں. نعرہ تکبیر, ہاتھ اٹھا کے نعرے, ماشاءاللہ. سادات محررہ مطہرہ, سادات اہل سنت, علماء اہل سنت, دارل علوم معین الاسلام, آپ جلوہ کر رہے ہیں, بیٹھے رہے. وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله مولا النبی الکریم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. منبر رسول پر جلوہ افروز علماء کرام, سادات ذوی الاحترام, مفتیان کرام, شعراء اسلام, محترم بزرگوں, عزیز ساتھیوں, نوجوان دوستوں, پیارے بچوں اور امت کی عصمت مآب ماؤں بہنوں, اللہ تبارک و تعالی کا مجھ پر بڑا فضل ہے کہ میں دارالعلوم معین الاسلام کے گولڈن جوبلی جلسے میں شرکت کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. تقریر کرنے کا حق ادا کر دیا مولانا شمس الدین صاحب نے, اور لخت جگر سید محمد امین القادری صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے. میں تو بس ایسے ہی آ گیا ہوں تاکہ اس بڑھیا کی طرح اپنا نام بھی لکھوا لوں رجسٹر میں جو حضرت یوسف کی نیلامی میں گئی تھی. حضرت یوسف علیہ السلام پوری کی پوری سورت موجود ہے قرآن عظیم میں, سورہ یوسف. تو اس زمانے میں غلاموں کا بہت بازار لگا کرتا تھا, تو حضرت یوسف علیہ السلام ایک غلام کی حیثیت سے مارکیٹ میں لائے گئے اور یہ طے ہوا کہ ان کا نیلام ہوگا. شہر میں ڈھنڈورا پیٹ دیا گیا تو بڑے بڑی کروڑ پتی اور لکھ پتی پارٹی وہاں پہنچی نیلام گھر. تو ایک بڑی بی پہنچی جن کے پاس ایک شیر روئی انہوں نے کاٹ کے سوت بنایا تھا وہ لے کے چلی. تو لڑکوں نے پوچھا آپ کہاں جا رہی ہیں؟ تو ان کا میں جا رہی ہوں نیلام گھر. تو میں پتہ نہیں ہے آج یوسف کی نیلامی ہے, میں بھی نیلام گھر جا رہی ہوں. تو بچے بڑے زور سے ہنسے, کہنے لگے آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کیسے کیسے رئیس اور نگر سیٹھ وہاں آئے ہوئے ہیں؟ تو بڑھیا نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے, لیکن میں تو اس لیے جا رہی ہوں کہ وہ نیلام گھر کے رجسٹر میں میرا نام لکھ دیا جائے. یوسف کی نیلامی میں ایک بڑی بیوی آئی تھی اور ان کے پاس کل ایک کلو ایک شیر روئی تھی, اس کو لے کر وہ آئی تھی. تو میں تو اس یوسف علیہ السلام کی بڑھیا کی طرح آپ کے سامنے حاضر ہوں. کچھ آگے کہنے سے پہلے میرے جی چاہتا ہے کہ میں آپ کو بریلی لے چلوں. چلو بریلی چلتے ہیں. کل نہیں وہاں شیرانی آباد راجستھان میں ایک جگہ ہے ضلع ناگور میں, تو وہاں کی مفتی اعظم راجستھان مفتی شیر محمد صاحب نے کہا کہ ارے پٹھانوں کی محفل ہے اور میں خود پٹھان ہوں. پھر جب میرے بلاوا آیا تو میں نے کہا کہ میں پٹھانوں کو بہت چاہتا ہوں
और दुनिया का एक पठान तो ऐसा है कि मैं उसे अपने सगे रिश्तेदारों से ज्यादा चाहता हूँ। मेरी मुराद है इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिदे दीन व मिल्लत चश्म चिरागे खानदाने बरकात अब्दुल मुस्तफा मोहम्मद अहमद रजा खान कादरी बरकाती रहमतुल्लाह ताला अलैह। आप उनका मजमुआ हदायके बख्शिश उठाकर देखिए, उसको शाये हुए 100 साल से ज्यादा हो गए, लेकिन आज भी जब हम नात पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि कल परसों लिखी गई है। उनकी मशहूर नात पाक है कि अर्शे हक है मसनदे रिफात रसूल अल्लाह की, अर्शे हक है मसनदे रिफात रसूल अल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूल अल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूल अल्लाह की, लाब रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, लाब रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, हजरत आदम सफीउल्लाह हुए, हजरत नूह नजीउल्लाह हुए, हजरत यूसुफ सिद्दीकुल्लाह हुए, हजरत मूसा कलीमुल्लाह हुए, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह हुए, हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह हुए, हजरत ईसा रूहुल्लाह हुए अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मोहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम। लाव रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बचती है कौनैन में नेमत रसूल अल्लाह की, हम भिकारी वो करीम उनका खुदा उनसे भुजू उनसे भुजू, बटती है कौनैन में नेमत रसूल अल्लाह की, ऐ रजा खुद साहिब कुरान है मद्दाहे हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिधत रसूल अल्लाह की। मेरे अजीजों में कोई लंबी छोड़ी तकरीर करने नहीं आया, आप लोगों को इल्म में होगा कि मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था और 28 फरवरी को मेरा रिटायरमेंट हो गया, और रिटायरमेंट के बाद मुझे और ज़्यादा काम मेरे सामने आ गए हैं, मुझे बहुत भागदौड़ में रहता हूँ, लेकिन ये हमारे हाफिज सराज साहब इन्होंने मुझे सहलाऊ में पकड़ लिया। सहलाऊ राजस्थान में एक जगह है बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में, और इन्होंने वादा ले लिया कि आपको थाम आना है। मैंने कहा आएंगे साहब, ज़रूर आएंगे इंशाल्लाह। एक आम हवा चली हुई है दो तीन चीजों की, एक बात तो ये है जो मुझसे ज्यादा आपको कोई नहीं बता सकता, इसलिए कि मेरे घर का मामला है। ये मशहूर करने की कोशिश की जा रही है कि शाल रसूल ने मुरीद होने के बाद ये नहीं कहा था कि अब मैं फिक्र करता था कि अल्लाह ने अगर सवाल किया कि आले रसूल तो मेरे लिए क्या लाए तो मैं क्या पेश करूंगा, अब मुझे सवाल अगर मुझसे हुआ तो मैं अपने मौलवी अहमद रजा खां को पेश कर लूंगा। कहा जाता है कि ये साहब ये बात झूठी है, और कोई बाहर वाले नहीं कहते, घर वाले कहते। अब आप बताइए, मेरे परदादा उस वक्त जिस वक्त ये वाकया हो रहा था वहां मौजूद थे, मेरे परदादा ने मेरे दादा से कहा, मेरे दादा ने मुझसे कहा, मेरे दादा ने मेरे वालिद से कहा, मेरे वालिद ने मुझे बताया, तो मैं तो अपने वालिद और दादा की बात का यकीन करूंगा कि जब खातिमुल अकाबिर ने शाह रसूल ने बैत कर लिया आला हजरत को, और उसके बाद ऐसी तवज्जो दी कि उनकी और उनकी दोनों की शक्लें एक जैसी हो गई, सिर्फ दाढ़ी की रंगत का फर्क था। शाह रसूल की दाढ़ी सफेद थी और आला हजरत की दाढ़ी स्याह थी। तो उस जमाने में यह कायदा था कि जब सज्जादा नशीन हुजरे सज्जादगी से बाहर आता था तो लोग जो थे वो अल्लाह अल्लाह का नारा लगाते थे, तो आगे आगे आला हजरत थे और पीछे पीछे शाले रसूल थे, तो शाले आला हजरत की शक्ल हो चुकी थी बिल्कुल अपने मुर्शिद जैसी, तो खलीफाओं ने और मुरीदों ने नारा लगाया अल्लाह अल्लाह, और चंद सेकंड बाद आला हजरत अपनी शक्ल पे वापस आ गए।
اب اسی سلسلے میں ایک واقعہ سنانا بہت ضروری ہے. دلی جو ہے ہماری دلی, ہماری کیا آپ کی بھی دلی ہے, سارے ہندوستان کی راجدھانی دلی ہے. شریف سے شریف آدمی مل جائے گا, چور سے چور آدمی مل جائے گا آپ کو دلی میں. پارلیمنٹ میں چور بیٹھے وہ بھی مل جائیں گے آپ کو, سرکاری دفاتر میں چور بیٹھے وہ بھی مل جائیں گے آپ کو. تو دلی 22 خواجاؤں کی چوکھٹ ہے. قطب صاحب آپ چلے جائیں مہرون شریف میں تو خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی ہے. نظام الدین چلے جائیں تو محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء ہیں. ارے ایک بات سنیے, ہر ولی ولی ہے اور نظام الدین اولیاء, یعنی وہ اتنے بڑے ولی ہیں کہ کئی ولیوں کی طاقت کے برابر ان کو اللہ نے طاقت عطا فرمائی ہے. چراغ دہلی چلے جائیں تو محبوب حضرت محمود نصار, حضرت نصیر الدین محمود چراغ دہلی سے ملاقات ہو جائے گی. تو وہاں ایک بزرگ ہیں خواجہ باقی باللہ, تو ان کا واقعہ ہے کہ رات کے 1:30 بجے ان کے یہاں 10-12 مہمان اتر آئے. اب وہ بڑے پریشان ہوئے کیونکہ آج کا تو زمانہ تھا نہیں, آپ اس وقت بھی اگر چاہیں تو بھڑوت جیسی جگہ میں 100 آدمیوں کو کھانا منگوا سکتے. تو انہوں نے اپنا ایک نانبائی تھا اس کو بلایا اور کہا کہ بھائی یہ صورتحال پیش آ رہی ہے تو میرے کی کھانے کا انتظام کرو. تو اس نے کہا کہ ہاں ہاں 1.5 گھنٹے میں سب کھانا پکا کے تیار کر دوں گا. کہنے لگے تم 1.5 گھنٹے میں کھانا پکا کے کھلا دو, تم جو مانگو گے میں تمہیں دوں گا. اور نانبائی نے کھٹاپٹ کھانا پکایا, لے کے آیا, مہمانوں کو کھلایا, مہمان سونے چلے گئے. اب وہ نانبائی جو بھٹیارا تھا وہ کہنے لگا خواجہ باقی باللہ سے کہ خواجہ اب یاد کریے جو کہا تھا آپ نے کہ جو مانگو گے دوں گا, اب جو میں مانگوں گا دو گے. تو انہوں نے کہا ہاں ہاں مانگو. کہنے لگا اپنے جیسا بنا لو, اپنے جیسا بنا لو. ارے انہوں نے کہا بیوقوف کچھ مانگ لے, یہ مت مانگ کے نہیں, قسم قول ہار چکے ہو نا, اب تو یہی بات پوری کرنی پڑے گی. تو خواجہ باقی باللہ نے اس پہ توجہ کی اور اس کی شکل خواجہ باقی باللہ جیسی ہو گئی اور 1 منٹ بعد اس کے کان ناک آنکھ منہ سب سے خون بہنے لگا اور وہی ختم ہو گیا. اس لیے کہ اس کے پاس اتنا ظرف نہیں تھا جو وہ اس توجہ کو برداشت کر سکے. تو بریلی کا یہ پٹھان ظرف والا بھی تھا, اتنا ظرف لے کے گیا تھا. جب میرے پردادا نے کہا, میرے پردادا کے سگے پھوپا تھے شال رسول, کہا کہ پھوپا صاحب یہ آپ کے ہاں یہ تو نہیں ہوتا, آج کیا ہوا, بالکل نیا واقعہ ہوا. آپ کے ہاں تو کوئی آتا ہے بیت ہونے تو اسے مسجد درگاہ شریف کی کوٹھڑیوں میں رکھا جاتا ہے اور اس کی رگڑائی گھسائی منجائی ہوتی ہے, پھر اس کو بیت کیا جاتا ہے. لیکن یہ تو عجیب ہی معاملہ ہوا کہ بیت بھی کیا اور خلافت بھی دی. تو انہوں نے کہا کہ سنو حسین حیدر, یہ صاحبزادے صاف شفاف ستھرا دل لے کر آئے تھے اپنے گھر سے, ان کی رگڑائی گھسائی اور مجائی کی ضرورت نہیں تھی, چنانچہ میں نے ان کو نسبت بھی دی اور خلافت بھی دی. تو میرے عزیزو, میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کا شرف حاصل کیا سورہ فاتحہ, بندہ عرض کرتا ہے اے صراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان کا جن پر تو نے احسان فرمایا. غیر المغضوب علیہم, ان کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا. ولا الضالین, اور جو گمراہ ہوئے. تو اب ہم سب پریشان کہ سیدھا راستہ کون سا ہے. ہر شخص کہتا ہے کہ میں سیدھے راستے, ہر مذہب والا کہتا ہے میں سیدھے راستے پر چل رہا ہوں. یہودی کہتا ہے میرا راستہ سیدھا ہے, عیسائی کہتا ہے میرا راستہ سیدھا ہے, اہل وطن کہتے ہیں ہمارا راستہ سیدھا ہے, کمیونسٹ کہتے ہیں ہمارا راستہ سیدھا ہے. اب مسلمان بڑی الجھن میں پڑا. تو وہ جو کہتے ہیں اردو میں مثال کہ ملا کی دوڑ مسجد تک, پھر پہنچے قرآن کے پاس. اس لیے کہ قرآن میں ہر چیز موجود ہے, جس کو اللہ نے جتنا علم دیا ہے اسی حساب سے وہ سمجھ پاتا ہے. کہا کہ قرآن, گنگا پرشاد تو اپنا راستہ سیدھا بتا رہا ہے,
सैमुअल जॉनसन अपना रास्ता सीधा बता रहा है, नितिन याहू अपना रास्ता सीधा बता रहा है, हर शख्स अपना रास्ता सीधा बता रहा है। आप ही बता दें कि सीधा रास्ता कौन सा है। तो कुरान ने फरमाया फौलाइका मअल लजीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबीइना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन, जिन पर इनाम फरमाया उनके चार गिरोह बना दिए, नबीना सिद्दीकीन शहदा और सालिहीन, ये चारों ग्रुप जिसके साथ हम जुड़ जाएंगे हम भी सीधे रास्ते पर चलने लगेंगे। तो मेरे अजीजों, मैं इस इदारे के जो सरबराह हैं और जो मेंबर कमेटी मुंतजिमा हैं और जो असातिज़ाई किराम हैं, उन सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने 50 साल जश्न आज मनाया। मैं भी एक छोटा मोटा दारुल उलूम चलाता हूँ पिछले 7-8 साल से, और मुझे खूब अंदाजा है कि दारुल उलूम चलाना बहुत मुश्किल काम है, दांतों पसीना आ जाता है दारुल उलूम में। लेकिन यहाँ की मैंने लकोदक इमारतें देखी और यहाँ के तलबा को देखा, असातिज़ा को सुना, अल्लाह तबारक व तआला इस हम तो नहीं होंगे, हमारे बेटे होंगे जब इस दारुल उलूम के 100 साल जश्न में इंशाअल्लाह आएंगे। 2069 में जब आएंगे तो हमारे बेटे या पोते होंगे, अल्लाह ताला दिन नूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। मुझे बड़ी खुशी हुई इस इलाके में आके। मैं जब मथुरा से बैठता था अगस्त क्रांति में तो भड़ूच स्टेशन पे गाड़ी रुका करती थी, 2 मिनट रुकती थी और फिर जन से निकली तो फिर अपने बम्बई सेंट्रल पहुंची। लेकिन हमारे बहुत से पीर भाई बम्बई में भड़ूची मौजूद हैं, तो वो कहते थे हजरत कभी भड़ोच चलना, हजरत कभी भड़ोच चलना। लेकिन उनके कहे से तो मैं नहीं आ पाया, मुझे हाफिज सराज साहब पकड़ के ले आए भड़ोच। इंशाल्लाह जब तक आप बुलाते रहेंगे मैं इंशाल्लाह हाजिर होता रहूंगा। मैं बेहद अदीमुल फुर्सत आदमी हूँ, मैं दिन में 19 घंटे काम करता हूँ, या लिखने का या पढ़ने का, या वो जो इतना बड़ा एक मुसीबत दे दी है यहूदियों ने बना के, समझ रहे हैं आप, यहूदियों ने जो इतनी बड़ी मुसीबत बना के दे दी है, 350 फोन पर डे, 70-80 मैसेज और सबको जवाब दो, और शायद ही 5% फोन खैरियत खैर सल्लाह के आती, बाकी फोन तो उलझनों के आती। आज बहू ने ऐसा कर दिया और दामाद ने ऐसा कर दिया और बेटा ऐसा कर रहा है, और अपनी दास्तान गम सुना के 20-25 मिनट कह लेंगे मियाँ दिल बड़ा ठंडा हो गया। अरे साले भी यहाँ तो खोपड़ा जो है हिमालिया पहाड़ हो गया। लेकिन मुरीद जो है जब देखता है कि सारी कश्तियां जल चुकी हैं तो वो फिर अपने पीड़ाने में जाता है, उसको यकीन होता है कि ये मेरी बात, वो आपसे बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं करता। मैंने देखा कुछ लोग जो हैं मुसाफा तक करने से डरते हैं, बहुत मिनी मुसाफा, छोटा सा किरण मार दिया छोटा सा लगा के। अरे यार हमारे पास देने को है क्या आपको, एक दुआ और एक हाथ, दो चीजें तो हैं, बाकी तो सब इनपुट है, लाते जाओ धरते जाओ, लाते जाओ धरते जाओ। बेटा हमारे यहाँ आओगे तो क्या लेके आओगे, और हम तुम्हारे यहाँ आएंगे तो क्या पका के खिलवाओगे, बाकी तो ये है सब। एक हमारे पीर भाई ऑस्ट्रेलिया से आती, तो जब मैं एक रात में 20-25 हजार आदमियों से मुसाफा करता हूँ तो उन्हें तरस आ गया, कहने लगे मैं अगली दफे आऊंगा ऑस्ट्रेलिया से एक हाथ बनवा के लाऊंगा प्लास्टिक का। मैंने कहा उसका क्या मतलब, कह लेंगे हाथ आप पकड़ लीजिएगा बस, सब उस हाथ से प्लास्टिक के हाथ से मुसाफा करेंगे। तभी मैंने उनसे कहा था कि हनीफ भाई दो चीजें होती हैं पीर के पास, एक दुआ और एक हाथ, बाकी तो सब लेने की चीजें होती है। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, और मेरे रसूल पर जो हमारे उलमाए किराम तशरीफ फरमा है, या अल्लाह इनकी उम्र में, इल्म में, सेहत में, कमाल में, जमाल में बरकतें अता फरमाए। और अब मैं अपनी बहनों से भी कुछ कहना चाहता हूँ, ये सारी जिम्मेदारियां हमारी नहीं है, जब तक आप हमारा साथ नहीं देंगी हम अपने मिशन को पूरा नहीं कर सकते, इस तालीमी मिशन को। हम तो अपने 10-12 घंटे घर से बाहर रहते हैं नौकरी के चक्कर में,
अगर हमारी बेगम पढ़ी लिखी न होती तो हमारे बच्चों की तरबियत कैसे होती। तो आप अपने बच्चियों की तरबियत कीजिए, खूब लिखाइए पढ़ाइए, कुरान शरीफ जरूर पढ़ाइए, मोटी मोटी दीनी बातें जरूर सिखाइए, और जो घरेलू काम हैं खानादारी के, खाना पकाना, सीना पिरोना, ये सब सिखाइए। अब वो काम हम कर लें जो हमारे अजदादे के नाम करते चले आ रहे हैं, यानी सलातो सलाम पढ़ लिया जाए। मुस्तफा जाने रहमत पेला खो सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेला।